अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में मुख्तलिफ सतह पे अफराद के ख़िलाफ़, कौमियतों के ख़िलाफ़, मज़ाहिब के ख़िलाफ़ जो है वो नफ़रतें फैलाई जाती हैं। कहीं शाहिद साहब उठ के सिंधियों के ख़िलाफ़ इंतहाई काबिल एतराज़ ज़बान इस्तेमाल करते हैं। कहीं कैसर अहमद राजा साहब अक़लियतों और दूसरे लोगों पर दशनाम तराज़ी करते हुए नज़र आते हैं। लेकिन ये मामला सिर्फ़ ऐसे लोगों तक महदूद नहीं है जिनका मजहबी रुझान है, बल्कि बहुत सारे सियासी कायदीन भी एक दूसरे पर दुश्मन तराजी करते हैं और इंतहाई सख्त जबान इस्तेमाल करते हैं। माजी में नून लीग के कुछ रहनुमाओं ने पख्तून रहनुमाओं को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली टारगेट किया, और इसी तरह सिंध के कुछ रहनुमाओं ने पंजाब के लोगों को टारगेट किया। पीपल्स पार्टी के एक साबिक रहनुमा फैसल रजा अब्दी की GTV पर एक वीडियो जिसमें उन्होंने पश्तूनों के खिलाफ इन वे तहकीर आमेज लहजा इस्तेमाल किया, अफगानों के खिलाफ खुसूसन। अब उनको ये पता नहीं कि हर पख्तून जो है वो अफगान भी होता है हिस्टोरिकली। दूसरा, उन्होंने पश्तून और पख्तून के हवाले से जो है वो अजीब सी बात की। हालांकि जो आम तासुर है वो यही है कि जो बलूचिस्तान में रहने वाले पश्तून हैं, जो पश्तून इलाके हैं जिनको कुछ पश्तून रहनुमा जो है वो जनूबी पख्तूनख्वा भी कहते हैं, वो अपने आप को पश्तून कहते हैं और KP में रहने वाले पख्तून कहते हैं। लेकिन चाहे वो पश्तून हो या पख्तून हो, हर पख्तून या हर पश्तून अपने आप को अफगान जरूर कहता है। वो पहले अफगान है, बाद में कुछ और है। तो ये बहरहाल एक वो बात थी जो, लेकिन उन्होंने एक डिफरेंट बात की। फिर आगे उन्होंने चलकर TTP और दूसरे हवाले से अफगानिस्तान और अफगानों के खिलाफ स्पेशली दुश्मन तराजी की, तालिबान के हवाले से हकाइक को तोड़ मरोड़ के बयान किया। हकीकत यह है कि तालिबान को उन्हीं की पार्टी के, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इंटीरियर मिनिस्टर थे नसीरुल्लाह बाबर, उन्होंने उनको अपना बच्चा करार दिया। बेनज़ीर भुट्टो की जो 96 की गवर्नमेंट थी, उसमें डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जो है वो तालिबान की पुष्ट पनाही की गई। और क्योंकि फैसल रजा अब्दी हैं, फैसल रजा अब्दी साहब जो हैं, वो लाजिम बात है सियासी दाव पेच को समझते हैं, तो उनको ये पता होना चाहिए कि पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी को लार्जली कौन कंट्रोल करता है। उनकी इस बात से सबको हमदर्दी है, और कि पाकिस्तान में अफगान तालिबान की वजह से या तालिबान की वजह से 30,000 से ज़्यादा पाकिस्तानी जो ज़्यादा जाँ बहक हुए, मुल्क को अरबों डॉलर का नुकसान हुआ। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इस सारे मामले का क्या सिर्फ जिम्मेदार अफगानिस्तान है? क्या पाकिस्तान के हाकिम तबकात ने अफगानिस्तान में नाम नेहाद जिहाद बुलंद नहीं किया? क्या हमारे नाम नेहाद उलमा ने उस जिहाद को मुकद्दस करार नहीं दिया? और क्या पाकिस्तान के वज़रा समेत जर्नैल और सऊदी अरब के भी हुक्काम ये कह रहे हैं कि अफगानिस्तान में जो हमने लड़ाई लड़ी वो अमरीकी मफादात के लिए लड़ी? सऊदी हुक्काम तो अलल ऐलान कह रहे हैं कि हमने अफगान जिहाद के दौरान जो बड़े पैमाने पे मदारिस बनवाए, सिलेबस में तब्दीली करवाई, वो सब अमरीकी मफादात के तहत कराई। पाकिस्तान के कई मिनिस्टर्स ये कह चुके हैं, ख्वाजा आसिफ साहब कह चुके हैं और दूसरे लोग कह चुके हैं। असल मसला क्या है? असल मसला थोड़ा सा समझना चाहिए कि अफगानिस्तान में जो 79 से पहले जो हुकूमतें आईं या बाद में भी जो गवर्नमेंट आईं, उन्होंने जो है वो वहाँ पर मुख्तलिफ इस्लाहात की, जिसमें ख़वातीन छोटी बच्चियों की शादी पे पाबंदी लगाई, सूद पर किसी हद तक पाबंदी लगाई, ख़वातीन को जो पब्लिक लाइफ में है वो थोड़ा सा स्पेस मिला उनको, तालीमी इदारों में उनकी परसेंटेज बढ़ी, सरकारी ऑफिस में उनकी परसेंटेज बढ़ी। इसी तरह उनको जो है वो जो हुकूमतें आई उन्होंने तकरीबन 22 से ज़्यादा आला तालीमी इदारे बनाए। काबुल यूनिवर्सिटी, अगर फैसल रजा अब्दी 70 की दहाई की वीडियोस देख लें तो आपको पता चलेगा कि काबुल कंपैरेटिवली कितना चेंज था और कितनी वहाँ पर निस्बतन जो है वो तालीमी और दूसरी सरगर्मियाँ थी। फिर जब उस हुकूमत ने लैंड रिफॉर्म्स करने की कोशिश की, अफगानिस्तान की जो अकॉर्डिंग टू सम स्टेटिस्टिक्स कोई 87% या 80% से ज़्यादा जो एरेबल लैंड थी, वो 7%
یا 9% سرداروں کے قبضے میں تھی. اس کو جب چھین کر آپ نے کوشش کی کہ کسانوں کو دیا جائے تو پاکستان کا مولوی بھی چیخا اور پاکستان کے اس وقت کے جنرل بھی چیخے اور انہوں نے افغانستان کو جو ہے وہ بنیادی طور پر ایک طریقے سے دھکیلا خون خرابی کی طرف، انٹرنل سول وار کی طرف. تو وہ امریکی مفادات کے لیے کیا اور جو ٹی ٹی پی ہے وہ افغان طالبان کا ایک ایکسٹینشن ہے. اس میں اب آپ دیکھیں کہ پاکستان کے جتنے مولوی، یہ غازی تیرے پر اسرار بندے مفتی رفیع عثمانی نے افغان جہاد پہ لکھا، ڈاکٹر اسرار نے اس کو عظیم ترین جہاد قرار دیا، جماعت اسلامی نے اپنے لوگ بھیجے، ہمارے مدارس میں لوگ ٹرین ہوئے. اب سارے ہمارے جنرل بھی کہہ رہے ہیں اور وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ ہم نے سب کچھ امریکی مفادات کے لیے کیا اور امریکہ نے جو اس طرح پاکستان کو کمپنسیٹ نہیں کیا. اور یہ خالی پاکستانی نہیں کہہ رہے، سعودی نہیں کہہ رہے، خود برزینسکی نے لامون نیوز پیپر کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ ہم نے افغان سوویت یونین کی انٹرونشن سے 6 مہینے پہلے افغان مجاہدین کو ٹریننگ دینا شروع کر دی تھی. داؤد کے دور میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب پر الزام لگایا جاتا ہے کہ وہ گلبدین حکمت یار، احمد شاہ مسعود اور دوسرے مجاہدین کو جو ہے وہ ان کو انہوں نے پراپ اپ کرنا شروع کر دیا تھا. تو یہ ہمیں سچائی سے بات کرنی چاہیے. اگر ہم سچائی سے بات نہیں کریں گے تو اصلاح کا راستہ نہیں کھلے گا. تو ہم نے ان افغان مجاہدین کو سپورٹ کیا، جن میں سے کچھ پر ایون یہ الزام ہے کہ انہوں نے کابل یونیورسٹی پر کسی خاتون پر تیزاب بھی پھینکنے کی کوشش کی یا وائلنس استعمال کرنے کی کوشش کی، یہ کہہ کر کہ وہ بے پردہ ہیں. اور برزینسکی نے تو بڑا کلیئرلی کہا، امریکہ کے جو سی آئی اے کے آفیشلز ہیں انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا کہ ہم نے ویتنام کا بدلہ لینے کے لیے افغانستان میں جو ہے وہ رشیا کو ٹریپ کیا. اور جو برزینسکی نے کہا کہ ہم نے 6 مہینے پہلے وہاں پر جو ہے وہ مجاہدین کو ٹریننگ دینا شروع کر دی اور ہم یہ سوویت یونین کو امپریشن دینا چاہتے تھے کہ ہم کچھ وہاں افغانستان میں کرنے جا رہے ہیں تاکہ سوویت یونین افغانستان میں داخل ہو جائے اور پھر ہم اس کو ویتنام کا بدلہ لیں اور اس کو مزہ چکھائیں. اور سارے جب سوویت یونین کولیپس ہوا ہے، جب جنیوا ایکارڈ کے بعد وہاں سے فوجیں گئی ہیں، آپ امریکنز کے سٹیٹمنٹ اٹھا کے پڑھ لیں، اب تو بہت ساری کتابیں لکھی جا چکی ہیں. یہی بات اس دور میں جب ولی خان اور دوسرے لوگ کہتے تھے کہ دوسرے گھر کو آگ نہ لگاؤ، یہ آگ ہماری تک آئے گی، اس وقت سنتے نہیں تھے. تو فیصل رضا عابدی نے اس حوالے سے بالکل بے بنیاد باتیں کی، ان کا کوئی حقیقت سے تعلق نہیں ہے. تو ہماری اپنی غلط پالیسی، ہم نے وہاں کے جو پڑھے لکھے افغان تھے پہلے ان کو ناراض کیا، پھر افغان جہاد کے دوران ہم نے گلبدین حکمت یار کو سپورٹ کیا اور جب افغان جہاد ختم ہو گیا تو ہم نے احمد شاہ مسعود اور ربانی اور سیاف وغیرہ قانونی وغیرہ سے ایک طریقے سے ہم نے دشمنی مول لی، گلبدین حکمت یار کو سپورٹ کیا. اور پھر جنیوا ایکارڈ کے بعد جس طرح مجاہدین نے ایک دوسرے کا خون بہایا اس کا تو کوئی تذکرہ نہیں کرتا. گلبدین حکمت یار کو کابل کا بچر کہا جاتا تھا. یہ سارے مجاہدین نے پھر آپس میں ایک دوسرے کا جو قتل عام کیا ہے بڑے پیمانے پر جو ہے وہ تباہی اس سے بھی ہوئی ہے. تو ہم نے پھر مجاہدین کے فیکشن کو وہ کیا، پھر مجاہدین کے جتنے فیکشنز تھے انکلوڈنگ گلبدین حکمت یار ان کو ہم نے ایلینیٹ کیا 96 میں جب ہم نے طالبان کے کو سپورٹ کیا. اور اب طالبان کے بعد پھر جو ہے وہ شمالی اتحاد کے سارے لوگ ہمارے دشمن ہو گئے اور اس کے بعد افغانستان میں آخری جو پاکستانی پرو پاکستانی گروپ تھا وہ افغان طالبان کا تھا. اب ان سے بھی ہم ہٹ گئے. تو یہ ہماری اپنی فیل پالیسی کا نتیجہ ہے. جہاں تک ٹی ٹی پی کی بات ہے تو آپ بالکل افغان طالبان کو مورد الزام ٹھہرا سکتے ہیں، لیکن جب 2001 کے بعد بہت سارے لوگ پاکستان کے پالیسی میکرز کو یہ سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے کہ دیکھیں ٹی ٹی پی اور افغان طالبان ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں، تو ہمارے پالیسی میکر ہر پلیٹ فارم پہ جا کے لوگوں کو یہ سمجھا رہے تھے نہیں یہ دو الگ الگ ہیں. آج ان کا ٹی ٹی پی کا سب سے خطرناک جو گروپ ہے وہ حافظ گل بہادر کا گروپ ہے جو شورا آف نارتھ وزیرستان کے ساتھ رہا ہے. اس کے ساتھ ہمیشہ ہم نے بغل گیر رہے ہیں، ہمیشہ ہم ملے ہیں. اور جب ٹی ٹی پی شروع میں اٹھی تھی تو آپ اب ہمارے حمید گل سے لے کے دوسرے جرنیلوں کے بیانات اٹھا کے دیکھ لیں کہ یہ ہمارے بچے ہیں، بگڑے ہوئے ہیں، مس گائیڈڈ ہو گئے ہیں. تو وہ بگڑے ہوئے بچوں نے پھر 33,000 سے زیادہ ہمارے لوگوں کو مارا، 30,000 سے زیادہ لوگوں کو مارا، انفراسٹرکچر کو تباہ کیا اور وہ سارا. اور جن افغان طالبان کو ہم نے پالا پھر انہوں نے 90 کی دہائی میں
लश्कर जंगवी और सिपह साहबा और दूसरे इंतहा पसंद ग्रुपों को जो है वो सपोर्ट किया जो यहाँ के लिंक थे। जहाँ तक उन्होंने पारा चनार की बात की, लाजिम बात है पारा चनार में बहुत जुल्म हुआ और वो सारा उस पर एक है, लेकिन उसको आप नैरो स्कोप में नहीं देख सकते। एक खाली आप एक फरीक पर इल्ज़ाम नहीं डाल सकते। हुआ ये कि 79 में जब ईरान में रेवोल्यूशन आया तो ईरान ने उस रेवोल्यूशन को एक्सपोर्ट करने की कोशिश की, और ये ईरान की जो नाआकबत अंदेश पॉलिसी थी। मसलन पाकिस्तान में उन्होंने तहरीक नफाज फ़िक़्ह जाफरिया बनाया। मुझे बताएं, पाकिस्तान में अगर अहले तशरीह 5 to 10% हैं या 15% हैं या 20% है, वो कैसे एक मुस्लिम जो सुन्नी मेजॉरिटी कंट्री है उसमें कैसे आप फ़िक़्ह जाफरिया आप नाफिज कर सकते हैं? आप बिल्कुल जनरल ज़िया की पॉलिसीज़ को कंडेम करें, जो उसने गिलगित में कत्लेआम कराया, जो उसने वहाँ पर पारा चनार में कत्लेआम कराया अपने दौर में, फ़िरका वारियत को जिस तरह उसने परवान चढ़ाया। लेकिन खाली ये एक तरफ से नहीं हो रहा था। एक तरफ सऊदी प्रॉक्सीज़ थी, सिपह साहबा और वहाबी ग्रुप, और दूसरी तरफ ईरानी प्रॉक्सीज़ थी जिसमें TNFJ, इमामिया स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन और दूसरी जो शिया तंजीमें थी। दोनों तरफ ये हुआ। ईरानी मुल्ला ने भी गलती की और सऊदी मुल्ला ने भी गलती की। पूरी फिर वो इस्लामी दुनिया का उस पर असर हुआ, क्योंकि लाज़िम बात है बहरीन में शियाओं की अक्सरियत थी, इराक में शियाओं की अक्सरियत थी, सऊदी अरब के एक मखसूस हिस्से में शिया हैं, फिर उनके पॉकेट्स जो हैं UAE, कुवैत और दूसरे इलाकों में भी हैं। तो लाज़िमी बात है उससे जब आप रेवोल्यूशन एक्सपोर्ट करेंगे तो वो फ़िरका वारियत होगी। तो जहाँ उसमें सऊदी अरब ज़िम्मेदार है, वहाँ ईरान भी इक्वली उसका ज़िम्मेदार है। तो सारा इल्ज़ाम अफ़गानों पे लगा देना कि अफ़गानिस्तान ने सारा ये किया है, सारी बात ये करना, भाई दाऊद तो एक मरहले पे उसके बारे में कहा जाता है कि वो ड्यूरन लैंड को भी सॉर्ट आउट करने के लिए आ गया था। अशरफ गनी के हवाले से ये बात की जाती है कि वो भी ड्यूरन लैंड और इस पर जो है वो उनके दावे तो हैं, लेकिन प्रैक्टिकली उन्होंने कुछ नहीं किया। तो आज जिन अफगान तालिबान का हम रोना रो रहे हैं, भाई अभी सिर्फ चंद बरसों पहले ख्वाजा आसिफ साहब ने लिखा था कि ताकतें तुम्हारी हैं और खुदा हमारा है, जब अफगान तालिबान ने कैप्चर किया था काबुल। तो अब उसका सूरत हाल ये है कि उसका हल ये है कि बजाय इसके कि हम अफगानों के एक आम अफगान के साथ वो करें, तसव्वुर करें कि यही बर्ताव अगर अमेरिका में, नॉर्थ अमेरिका में, यूरोप में रहने वाले मुसलमानों के साथ हो, पाकिस्तानियों के साथ हो, तो हमें कैसे महसूस होगा। तो फैसल रजा आब्दी साहब को ज़ैनोफोबिया नहीं फैलाना चाहिए। आम अफगान जो है वो ज्यादातर आम अफगान वो बेचारा कचरा कुंडी का काम करता था, वो रोटियां पकाता था, वो दूसरे सख्त मेहनत की काम कर रहा होता था, कानकुनी में काम कर रहा होता था। आप इस तरह सारे अफगानों पर इल्जाम नहीं लगा सकते। दूसरा ये भी नहीं कह सकते कि हर दहशतगर्दी में जो है वो अफगान मुलविस है। भाई आप मुझे बताएं, बैतुल्ला महसूद अफगान था, नेक मोहम्मद अफगान था, हकीमुल्लाह महसूद अफगान था, इलियास कश्मीरी अफगान था, और ये आपका फजलुल्लाह अफगान था, सूफी मोहम्मद अफगान था। सूफी मोहम्मद को तो 90 की दहाई में बेनजीर भुट्टो की गवर्नमेंट के खिलाफ जिन लोगों ने इस्तेमाल किया, फैसल रजा अब्दी को शायद पता हो कि किसने किए। ये सब हमारे अपने लोग थे ना। जैसे हमीद गुल साहब ने कहा हमारे बच्चे हैं, गुमराह हो गए, मिसगाइडेड हो गए। तो TTP का जो फिनोमिनन है वो हमारी गलत पॉलिसी, जो हमने 36,000 से ज्यादा मदरसे बनाए दहशतगर्दों की, हमने जो है वो जो है ये जब नर्सरीज बनाई, तो वो नर्सरीज में जब प्लांट पूरे हुए तो उन प्लांट से वो जब दरख्त बने तो उन्होंने हमें जो है वो काटना शुरू किया। फिर इवन 9/11 के बाद भी हम ये रट लगाते रहे कि अफगान तालिबान और TTP डिफरेंट हैं, अफगान तालिबान बड़े भोले हैं। आज हमें पता चलता है जब मुल्ला मुबीन और या मुल्ला याकूब या दूसरे लोग जब पाकिस्तान के खिलाफ बोलते हैं तो हमें ये ऐसा लगता है कि ऐसा है, बट इन रियलिटी ये प्रॉब्लम नहीं है। हमें 9/11 के बाद एक मौका मिला था, ठीक है, वो अमेरिका का एक गलत हमला था और इंटरनेशनल लॉज का मसला था, लेकिन दूसरी तरफ तालिबान की गवर्नमेंट कौन सी लेजिटिमेट गवर्नमेंट थी, वो भी किसी इलेक्शन वगैरह से तो नहीं आई थी। वो एक मौका था पाकिस्तान के पास कि दहशतगर्दी को अफगानिस्तान में भी खत्म करता और पाकिस्तान में भी करता, लेकिन उस वक्त हमारे पॉलिसी मेकर्स पर ये इल्जाम लगा कि वो डबल गेम करते रहे और उन्होंने नहीं किया। वो मौका था। अब भी ये हो सकता है
کہ یہ بات درست ہو سکتی ہے کہ شاید افغانستان کے کچھ علاقوں میں طالبان تھوڑے بہت پاپولر ہوں، لیکن اگر طالبان یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ جی ہم بڑے پاپولر ہیں، لوگ ہمیں بڑے پسند کرتے ہیں، تو بھائی اس کا کیا پیمانہ ہوگا؟ اس کا پیمانہ یہی ہوگا نا کہ آپ الیکشن کرائیں۔ تو ہمیں بنیادی طور پہ یہ چاہیے کہ ہم جب افغان طالبان کے نظریاتی باپ دادا فضل الرحمان، سمیع الحق اور دوسرے لوگ الیکشن میں پاکستان میں حصہ لے سکتے ہیں، تو بھائی افغان طالبان کیوں نہیں لے سکتے؟ تو جو لاجیکل بات اور ریشنل بات بنتی ہے فیصل رضا عابدی اور دوسرے لوگوں کو وہ یہ کرنی چاہیے کہ بھائی افغانستان میں ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہو، انکلوسو گورنمنٹ ہو، افغانستان میں پشتون ہو سکتا ہو 40% ہوں، 48% ہوں، 70% پشتون خود کہتے ہیں، لیکن نان پشتون کہتے ہیں کہ پشتون جو ہے وہ 40% ہے، پشتون کہتے ہیں کہ وہ 50% سے بھی زیادہ ہیں، ہو سکتا ہو 60% ہو۔ تو ایک انکلوسو گورنمنٹ ہو، انٹرنیشنل جو یونیورسل ڈیکلریشن آف ہیومن رائٹس ہے اس کے اصولوں کو مانیں، وہاں پہ الیکشن کرائیں۔ افغان طالبان کو اگر زوم ہے کہ وہ پاپولر ہیں، ان کو بڑا اس پر مان ہے، غرور ہے، تو بھئی الیکشن کرا لیں، اور جو گورنمنٹ ہو، اگر گورنمنٹ کولیشن بنا لیں یا وہ بنا لیں، اور جو پھر منتخب گورنمنٹ آئے وہ ان پالیسیز کو ریورس کرے جو خواتین کے خلاف ہے، جو تعلیم کے خلاف ہے، جو جدیدیت کے خلاف ہے، اس کو ریورس کرے۔ تو افغانوں پر دشنام ترازی کرنا، ان کے خلاف نفرت پھیلانا کسی بھی طور پر جو ہے وہ جائز نہیں ہے، اور یہ کہہ دینا کہ ہر طرح کی دہشت گردی میں افغان ملوث ہیں، یہ اس بات میں کوئی وزن نہیں ہے۔ ٹی ٹی پی کے جتنے رہنما تھے، آپ ان کا خالد عمر خراسانی دیکھ لیں، خالد عمر دیکھ لیں، شہریار آفریدی دیکھ لیں، اور عقیل دیکھ لیں جو سوات کا تھا، مسلم خان دیکھ لیں، تو یہ جھوٹ، یہ کھلا جھوٹ ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ ٹی ٹی پی کے حوالے سے وہ جو جھوٹ بول رہے ہیں اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ بقیہ جو ایران کی فرقہ جو ایران اور سعودی عرب کی وجہ سے پاکستان میں فرقہ واریت پھیلی، اس میں بھی آپ خالی پارا چنار تک محدود نہیں کر سکتے۔ 90 کی دہائی میں شیعوں نے بھی مارا سنیوں کو، اور سنیوں نے بھی مارا، یہ بات صحیح ہے کہ بڑی تعداد میں شیعہ مارے گئے اور سنی اس کے مقابلے میں کم مارے گئے، لیکن دونوں نے ایک دوسرے پہ حملے کیے۔ اس بات میں بھی کوئی وہ دو رائے نہیں ہے کہ جنرل ضیاء کے دور میں شیعوں کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا گیا، اسپیشلی گلگت بلتستان، پارا چنار اور دوسرے علاقوں میں، لیکن جہاں اس میں سعودی عرب اور پاکستان کے پالیسی میکر رسپانسبل تھے، وہاں ایرانین ریولوشن اور ایران کا ملا بھی وہ تھا۔ اب یہ جو بات ہوئی کہ صرف طالبان کو آپ اور دوسرے لوگوں کو جو ہے وہ سیکٹیرین جو گروپس ہیں ان کو پرو امریکن قرار دینا، خالی ایسی بات نہیں ہے۔ کولڈ وار میں جہاں پر امریکہ نے ہر جگہ مولویوں کو سپورٹ کیا، سنی مولویوں کو یا سنی مسلم تنظیموں کو، اخوان المسلمین ہو، حزب اسلامی ہو یا ماسچومی ہو انڈونیشیا میں، وہاں انہوں نے ایران میں آیت اللہ کاشانی کو سپورٹ کیا، اور آیت اللہ کاشانی کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ وہ امام خمینی کے استاد تھے۔ مصدق جو وہاں پر ایک نیشنلسٹ لیڈر تھا، اس کی حکومت کا تختہ الٹا۔ مصدق امریکہ اور برطانوی انٹیلیجنس اور مغرب کا سب سے بڑا دشمن تھا، اور آیت اللہ کاشانی بھی مصدق کے دشمن تھے۔ پہلے وہ اسپیکر مجلس کے اسپیکر تھے، لیکن بعد میں وہ اس کے خلاف ہو گئے۔ ان کے ایون فالوورز پر یہ الزام ہے کہ انہوں نے مصدق کے محل پہ بھی حملہ کرنے کی کوشش کی، اور اس کے خلاف جتنی ایجیٹیشن ہوئی اس میں آیت اللہ کاشانی کا بڑا ہاتھ تھا۔ تو ہر طرح کے کولڈ وار کے دوران ہر طرح کے مولویوں کو امریکہ اور مغرب نے سپورٹ کیا، آف کورس سنی اور وہابی مولویوں کو بھی کیا، لیکن شیعہ مولویوں کو بھی امریکہ نے ایک سرٹن اسٹیج پر کیا، اسپیشلی مصدق کے دور میں۔ تو فیصل رضا عابدی صاحب، افغانوں کے خلاف نفرت پھیلانے سے بات نہیں ہوگی۔ دوسرا، آپ نے جب انڈیا کا کہا، انڈیا کو آپ خالی ہندو سے تو ایکویٹ نہیں کر سکتے۔ یہ بات صحیح ہے کہ وہاں پہ ہندو کی اکثریت ہے، لیکن وہاں پر ایک بڑی تعداد مسلمانوں کی بھی ہے۔ آپ نے جس طرح چتا جلانا اور یہ جلانا، جس طرح کے ڈیروگیٹری یا تحقیر آمیز الفاظ استعمال کیے، آپ کی اپنی پارٹی میں بھی اچھے خاصے ہندو رہے ہیں، پیپلز پارٹی میں، اور پاکستان میں ایک اچھی خاصی تعداد، لاکھوں کی تعداد ہندو کی رہتی ہے۔ تو ہمیں سب کی فیلنگز کا احترام کرنا چاہیے۔ اگر بی جے پی، شیو سینا کے لوگ مسلمانوں کے خلاف غلط زبان استعمال کرتے ہیں اور ہم بھی وہی زبان استعمال کر رہے ہیں، تو پھر ہم میں اور ان میں کوئی فرق نہیں ہے۔
نفرت کا جواب آپ نفرت سے نہیں دے سکتے، منافرت کا جواب آپ منافرت سے نہیں دے سکتے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم کامن سینس کو پریویل ہونے دیں۔ فیصل رضا عابدی صاحب نے جو افغانوں کے حوالے سے بات کی اور ہندوؤں کے خلاف جو تحقیر آمیز زبان استعمال کی، میں نہیں سمجھتا کہ اس کا کوئی سینس بنتا ہے۔